أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد قوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تمام تعریفیں شہیدوں کے پروردگار کے لیے ہیں، اور تمام ہدیے درود و سلام شہیدوں کے سید و سردار اور آپ کے آبا و اجداد اور آپ کی اولاد طیبین و طاہرین کے لیے. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالبين بصأره مع وليه الامام المهدی من آل محمد علیہ السلام. اما بعد، شکر خداوند تبارک و تعالی، شکر خدائے حسین کے ساتھ کہ پھر بارگاہ سرکار سید الشہداء اور امام بارگاہ علی رضا شارجہ کے ممبر سے عشر ثانی محرم الحرام 1443 سن ہجرت کی آج آخری نشست، محرم الحرام کی 20 تاریخ، کربلا کے شہیدوں کا 10واں منایا جا رہا ہے. اور جب کسی کا 10واں منایا جاتا ہے تو اس کے سوگواروں کو دوبارہ تعزیت پیش کی جاتی ہے. تو ہم تعزیت پیش کرتے ہیں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں، یا رسول اللہ آپ پرسہ قبول کی دے، 10 دن ہو گئے امام کو شہید ہوئے. ہم پرسہ پیش کرتے جناب سیدہ کی بارگاہ میں، شہزادی آپ کو آپ کے بیٹے کا بھرے گھر کا پرسہ پیش کرتے ہیں. ہم تعزیت پیش کرتے ہیں مولا کائنات کی بارگاہ مقدس میں. ہم تعزیت پیش کرتے ہیں مولا حسن مشتبہ علیہ السلام کی بارگاہ، تمام آئمہ اہل بیت کی بارگاہ میں تعزیت پیش کرتے ہیں. محرم الحرام کا سلسلہ 20 محرم، امام کا 10واں، اور آج اپنے عنوان پر آخری گفتگو، تربیت اولاد عاشورہ کے عنوان پر سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 سے جس بات کا آغاز کیا تھا، یہ آغاز بھی شکل دعا میں تھا، اور انشاءاللہ آج اختتام بھی شکل دعا میں ہی ہوگا. آغاز سورہ فرقان کی آیت نمبر 74،
گرچہ تربیت اولاد کے سلسلے میں کچھ نمازیں بیان کی گئیں، ان نمازوں میں سے کتاب مکارم الاخلاق میں ایک نماز بیان کی گئی جس کو باقی تمام کتابوں میں اسی کتاب سے نقل کیا گیا. نماز چار رکعت ہے، دو اور دو رکعت کر کے پڑھی جائے گی. اب بعض نے لکھا کہ نماز برائے اولاد ہے، اگر اولاد نہ ہوتی ہو تو اولاد کے ہونے کے لیے پڑھ لیں، اور بعض نے لکھا کہ نماز برائے تربیت اولاد ہے کہ اولاد ہو گئی ہو تو تربیت اولاد کے لیے پڑھ لیں. یوں سمجھ لیجئے جن کے اولاد نہ ہو وہ بھی پڑھ لیں کہ تاکہ ان کے اعزاء احباب میں جن کے یہاں اولادیں ہیں ان کے حق میں دعا قبول ہو جائے، اور اگر آخرت پہ یقین یقیناً ہوگا تو اس کا ثواب وہاں مل جائے گا. چار رکعت نماز، دو دو رکعت کر کے برائے اولاد بجا لاتا یا بجا لاتی ہوں قربتاً اللہ. رکعت اول میں سورہ الحمد کے بعد سورہ مبارکہ البقرہ کی آیت نمبر 128، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سورہ مبارکہ البقرہ آیت نمبر 128. یہ آیت پڑھنی ہے رکعت اول میں، الحمد کے بعد مکمل آیت پڑھنی ہے 10 مرتبہ، 10 ٹائم پڑھنا اس کو. روز پڑھیں گے یاد ہو جائے گی انشاءاللہ، مشکل نہیں. سیکنڈ رکعت میں الحمد کے بعد آپ نے سورہ ابراہیم کی آیت 40 اینڈ 41، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اس آیت کو آپ نے پڑھنا ہے 10 ٹائم. تو دو رکعت نماز مکمل ہو جائے گی، رکوع سجود نارمل انداز سے. اور اس کے بعد سیکنڈ نماز دو رکعت، اس میں رکعت اول میں الحمد کے بعد پڑھنا ہے سورہ فرقان آیت نمبر 74، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اس کو ربنا سے پڑھنا ہے، شروع میں والذین یقولون یہ چھوڑ دیجئے گا، سورہ فرقان آیت 74، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. یہ مکمل آیت شروع کہاں سے کرنی ہے؟ شروع کرنی ہے آپ کو ربنا سے، 10 مرتبہ پڑھنی ہے سیکنڈ نماز کی فرسٹ رکعت میں، اور سیکنڈ نماز کی سیکنڈ رکعت میں الحمد کے بعد 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے سورہ احقاف، احقاف آیت نمبر 15. مگر کہاں سے پڑھنی ہے؟
رب اعذنی ان اشکر نعمتك التي انعمت علی وعلى والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين. یہ آیت رب اوزانی سے شروع ہو اور آخر آیت تک مکمل کیجئے، 10 دفعہ یہ پڑھیں. خوب، اب 4 رکعت نماز مکمل کر لیں تو پھر پوری نماز پڑھنے کے بعد، یعنی 4 رکعت مکمل کر لینے کے بعد پھر بیٹھ جائیں اور سورہ فرقان کی آیت نمبر 74 کو ریپیٹ کریں، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اور یہ پڑھیں گے آپ نماز کے بعد 10 مرتبہ. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ نماز مغفرت والدین سب کو یاد ہے، یہ بتائیں گے کہ نماز اولاد کتنوں کو یاد ہے، نماز مغفرت والدین 2 رکعت نماز ہے، مشہور نماز ہے، نماز اولاد 4 رکعت نماز ہے، یعنی مغفرت والدین کی نماز پڑھنا آسان ہے، والدین کی خدمت کرنا آسان ہے، اولاد کو پالنا مشکل ہے. اولاد کی نماز بھی 4 رکعت ہے، تو یہ ذمہ داری ہماری اور آپ کی، اس نماز کو یاد کر لیں. کب پڑھنی ہے، دن میں کہ رات میں، کوئی مشکل جب چاہے پڑھ لیجیے، البتہ دن میں پڑھیں تو بہتر ہے، اور اگر دن میں موقع نہیں ملتا کوئی بات، رات میں پڑھ لیجیے. 4 رکعت نماز اولاد کے حوالے سے بیان کی گئی. اچھا، بعض نمازیں ہیں جو اولاد کے لیے بیان تو ہوئی ہیں مگر وہ مخصوص ہیں ماں کے حوالے سے، اور وہ پڑھی جاتی ہیں پھر ماں اگر بیمار بیٹے کے لیے، بیمار بیٹی کے لیے پریشان ہو اور وہ نماز پڑھے 2 رکعت صبح کی نماز کی طرح سے، اپنے گھر کی چھت پر ممکن ہو پڑھنا، اور بالکل سادہ سے انداز میں مکمل نماز پڑھے، رکوع سجود اچھے انداز سے بجا لائے، پھر خدا سے کہ پروردگار درود پڑھنے کے بعد کہ مالک یہ تو نے مجھے دی تھی نعمت، تیری عطا ہے، میں تیرے ضمانت میں دیتی ہوں، تو اس کو محفوظ کر دے، اس کو صحت مند کر دے میرے لیے. یہ بھی ایک نماز ہے. یہ نماز کا بیان کتاب وسائل الشیعہ کے اندر ملے گا. خیر، جو بات تھی اپنے مقام پر کہ تربیت اولاد اور عاشورہ، تو عاشورہ یاد کیجئے زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھتے ہوئے، اور تربیت اولاد کیجئے اس نماز کے ساتھ ساتھ اپنی ذمہ داری کو ادا کرتے ہوئے. اور اولاد کے حقوق میں امام سجاد علیہ السلام کی ایک حدیث مکمل کر دوں آپ کی خدمت میں. یہ حدیث اصلاً رسالۃ الحقوق میں بیان کی گئی. ارشاد فرماتے ہیں مولا امام سجاد علیہ السلام کے، اما حق و ولدک، امام کے فرمان میں امام نے سب کے بتائے حقوق تو بتائے اولاد کے بھی، کہ تمہارے اوپر تمہاری اولاد کا حق یہ ہے، فتعلم انہ منک، پس یہ بات جان لو کہ وہ تمہارا ہی ہے، تمہاری اولاد تمہاری ہی ہے. اللہ اکبر. اس سے اب جان نہیں چھوٹ سکتی، اس سے آپ الگ بری و ذمہ نہیں ہو سکتے، یہ تمہاری ہی اولاد ہے. انہو من کا، تم سے ہے، من کا مضاف الیک فی آجل دنیا خیر ہی و شر رہی ہے، وہ تمہارا ہی ہے، تمہارا ہی وجود ہے،
دنیا میں تم سے وابستہ ہے اور اس کا خیر اور شر بھی تمہاری ہی طرف منسوب ہوتا ہے. اللہ اکبر. الفاظ پہ غور کرتے ہوئے اس ذمہ داری سے بھاگنے کی کوشش مت کیجیے گا کہ جی میں کیا کروں, نہیں مانتا تو نہیں مانے, جائے جہنم میں. نہیں, اگر باپ بنے ہو تو جان آسانی سے چھوٹے گی نہیں. یہ کوئی بہانہ نہیں ہوگا کہ میں کیا کروں. امام فرماتے ہیں, اماں حق ولدک فتعلم انہ منک مضاف الیک فی عاجل الدنیا بخیرہ و شرہ. امام کے الفاظ پہ غور کیجئے, ایک ایک جملہ قیمتی ہے. آپ فرماتے ہیں, اب ماں باپ تو اپنے حقوق سوال کر رہے ہوتے ہیں, اولاد کا حق کیا ہے؟ فرماتے ہیں دنیا میں تم سے وابستہ ہے, اس کا خیر اور شر بھی تمہاری ہی طرف منسوب ہوتا ہے. وَأَنَّكَ مَسْئُولٌ أَنَّكَ مَسْئُولٌ أَمَّا وَلَّيْتَهُ مِنَ الْعَدَبِ. اور اب تمہاری ذمہ داری ہے, تم اس کے جواب دے ہو, تم ہی مسئول ہو کہ اسے ادب سکھاؤ. أَمَّا وَلَّيْتَهُ مِنَ الْعَدَبِ وَالْعَدِلَّةِ لَرَبِّهِ. اور تم ہی اس کی ذمہ دار ہو کہ اسے رب کی طرف رہنمائی عطا کرو. والمعونت له على طاعته. اللہ اکبر. اور اس کی اطاعت الہیہ میں اس کی مدد کرو, اس کی اطاعت الہیہ میں اس کی مدد کرو. والمعونہ, تم اس کے معین بنو کہ یہ اللہ کی اطاعت کرے تمہارے معاملات میں بھی. فی کا و فی نفسہ ہی, اپنی ذات کے لحاظ سے بھی اطاعت خدا کرے, تمہارے حقوق کے لحاظ سے بھی اطاعت خدا کرے. اگر تم نے اپنی مسئولیت کو مکمل کیا, فمصاب علی ذلک و معاقب. یاد رکھو, اگر تم نے اپنی ذمہ داری کو پورا کرو گے تو ثواب پاؤ گے, اور اگر اس کی انجام دہی میں کوتاہی کرو گے فمعاقب, تو عذاب پاؤ گے, سزا پاؤ گے. اور پھر جو کل بات ہو رہی تھی, فعمل فی امرہ عمل المتزین بحسن اثرہ علیہ فی عاجل الدنیا, پھر اب اس کی ایسی تربیت کرو, اس طرح نے ایک عمل کرو اس کے لیے کہ اس کا حسن و جمال دنیا میں آشکار ہو جائے, یہ تمہارا شاہکار بنے. اور کیجیے گا ایڈیسن اسکول میں ناکارہ ہو گیا, کلاس سے نکال دیا گیا, ماں کو خبر ہوئی, ماں نے اسے پنش کرنے کے بجائے اسکول میں آ کر استاد سے بات کی, اور جب استاد کی بات سن کر ماں کو اندازہ ہو گیا کہ قصور بچے کا نہیں ہے بلکہ اس کے سوالات کے جوابات استاد کے پاس نہیں ہیں, تو ماں نے استاد سے کہہ دیا کہ آپ نے اسے احمق کہ گھر سے نکال دیا ہے, میں جانتی ہوں میرے بچے میں کیا جوہر پوشیدہ, میں اس کی تربیت کروں گی. اپنے گھر لے کر آگے, اپنے بچے کو خود پڑھایا اس نے, اور ایسے پڑھایا کہ اس کا حسن و جمال دنیا میں آشکار ہو گیا. اللہ اکبر. آج ایڈیسن کون نہیں جانتا. امام کے الفاظ بتا رہے, اگر ایڈیسن کی ماں اپنے بچے کو نہ بناتی تو اس کا حسن و جمال آشکار نہ ہوتا.
فعمل فی امره عمل المتزین بحسن اسره علیه فی عاجل الدنیا المؤذع الی ربه. اللہ اکبر. اب جب تم نے اچھی تربیت کر دی تو اب تم خدا کی بارگاہ میں معذور شمار کیے جاؤ گے, عذر ہو جائے گا, پروردگار میں نے اپنا کام کر دیا تھا. فیما بینک و بینہ بحسن القیام علی والآخذ لہ منہ ولا قوۃ الا باللہ. اب آپ کہہ سکتے ہو اللہ کی بارگاہ, مالک میں نے تو اپنی پوری کوشش کر کے اس کو یہاں تک پہنچا دیا, اب یہ اس کا کمال ہے, اب تیری عطا ہی کہاں تک پہنچے گا. ان نکات پہ غور کرتے ہیں. نمبر ایک, باپ کو نہیں بھولنا چاہیے کہ اولاد اسی کی ہے اور دنیا اور آخرت میں اس کا خیر و شر بھی اسی سے منسوب ہوگا. نمبر ایک. پوائنٹ نمبر ون. پوائنٹ نمبر ٹو, اس کی تعلیم و تربیت اور خدا کی طرف رہنمائی کرنے کی ذمہ داری بھی اسی پر عائد ہوتی ہے. اگر تمہارے بچے کو خدا سمجھ میں نہیں آ رہا, تم سمجھاؤ خدا اسے. یہاں تو عجیب بات, آپ اور ہم ہی خدا کو نہیں سمجھے تو بچے کو کیا سمجھائیں گے. صفات ثبوتیہ, صفات سلبیہ, جدید دنیا کے جدید سوالات, قدیم فلسفی حضرات کے قدیم سوالات, کون بتائے گا اس کے جوابات کو؟ آپ کو سیکھنا پڑے گا, اس کے لیے آپ ذمہ دار ہیں. یا خود سیکھیں یا کسی استاد کا انتظام کریں جو بچے کی عقائد کی تربیت کر سکے, عقائد سمجھا سکے اسے. ٹیوشن, دنیا کے سارے سبجیکٹ پڑھوا لیتے ہیں آپ, کون پڑھوائے گا عقائد؟ میں حیران ہوں کہ فقہ پہ تو بہت زور ہے, عقائد پہ نہیں ہے. اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ فقہ کی کوئی حیثیت میں کم کر رہا ہو. فقہ اکبر عقائد, اصغر نہیں, اصغر ہے جو آپ سکھا رہے ہیں. پورے پورے ماہ مبارک میں آپ نے توزیع المسائل کے کتنے ہی بیجز مکمل کروا دیے. آمنا, اچھی بات ہے, میں آپ کی بات سے متفق ہوں, لیکن عقائد توزیع تو پڑھے بچہ مدرسے میں آپ سے, عقائد سنے مجلس میں خطیب ولایت سے, تو کیا اس کا انجام جانتے ہیں؟ کہ جس خدا کی نماز آپ سکھا رہے تھے اس سے پہلے خدا تو بتا دیتے. اور آج کے دور کے جدید تقاضوں کے لحاظ سے خدا بتاؤ اس کو. باپ کی ذمہ داری, یا تو باپ خود انجام دے یا انتظام کرے. عقائد اگر غلط ہو گئے بچہ صحیح ہو ہی نہیں سکتا. اب نمازی ہو, پرہیزگار ہو, سب کچھ ہو, مگر خدا کو غلط سمجھ بیٹھا ہے تو مجھے بتائیں کہ سب کچھ قبول ہوگا؟ نمبر دو, پوائنٹ نمبر ٹو, تعلیم تربیت خدا کی طرف رہنمائی آپ کی ذمہ داری ہے. پوائنٹ نمبر تھرڈ, اولاد کے عمل کے آثار سے غفلت نہیں برتنا چاہیے, کیونکہ آثار جو ہوں گے اولاد کے اعمال کے, اس کی نیکی کا ثواب, اس کی بدکاری کا عذاب آپ کو ملنے والا ہے. اللہ مفوت, اس کے کمال اور ترقی کے لیے اتنی کوشش کرنی چاہیے جس سے خدا کی بارگاہ میں بیٹے کے سلسلے میں عذر قابل قبول ہو جائے. چار خواص. اللہ اکبر.
اس میں کوئی شک نہیں کہ ذمہ داری اولاد کی تربیت کی والدین کے اوپر. اور عاشور کے مکتب سے تربیت اولاد کی ذمہ داری کے ساتھ ساتھ مشکل حالات سے نبرد آزما ہونا بھی سکھایا جا رہا ہے. ٹریننگ ہے, ایسی مضبوط تربیت ہے کہ مشکل حالات ہوں اگر تو ان سے کیسے نپٹا جا سکتا ہے. سوچئے کیا مشکل حالات تھے. مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بچپن سے لے کر کربلا تک کے واقعات پڑھ لیجیے. مشکل حالات سے نبرد آزما ہونا. آئیے, یہ تو بات تھی چوتھے امام علیہ السلام کے کتاب اور رسالت الحقوق سے, اور اب آپ کی خدمت میں آج آخری گفتگو اس عشرے کی, آخری مجلس. تو امام کی دعا سے چند جملات اور عرض کرنا چاہوں گا کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیفہ کاملہ کی شکل میں دعاؤں کا ایسا تحفہ عطا کیا ہے کہ ساری زندگی اگر دعا اس سے پڑھی جاتی رہے تو انسان کے سارے مسائل کا حل اسی کتاب کے اندر ہے. اور ہم نے پہلی مجلس سے لے کر آج آخری مجلس تک چاہ کچھ نہ کچھ جملے صحیفہ کاملہ کے بتوسل امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام. آج مجھے اپنے زمانے کے امام کے لیے ناصر چاہیے, مددگار چاہیے, مولا کے محب چاہیے. تو محبین مولا کے لیے کربلا کی درسگاہ سے اپنی اولاد کو کس طرح سواروں کہ میری اولاد کربلا والوں کی طرح سے کامیاب ہو سکے. میری اولاد فیا لیتنی کنت معکم فافوز معکم کے الفاظ کا عملی نمونہ بن سکے. میری اولاد اللہم اجعل محیا محیا محمد و آل محمد و مماتی ممات محمد و آل محمد کا عنوان بن سکے کہ حیات صدقہ حیات آل محمد بنے ان کی, اور موت صدقہ شہادت آل محمد بنے ان کی. اس تمام ذمہ داری کے ساتھ دعا کی شکل میں بھی نماز, اپنی تربیت, اولاد کی تربیت, اور اس تربیت کے کمال تک پہنچانے کے لیے کربلا کی سیرت اور چوتھے امام کی دعا. چوتھے امام کی دعا کے جملات میں کل ہم وہاں تک پہنچے تھے جہاں ایک بڑی پریشانی بات, پریشان کن بات سامنے آئی تھی کہ امام کے الفاظ تو اور اولاد مانگنے کے لیے, یہ پڑھیے جیسے پڑھتے ہیں اللہم ارزقنا حج بیتک الحرام فی عام ھذا وفی کل عام. اب امام کی دعا کے ان کلمات کے لیے الفاظ فرماتے ہیں, مولا وَأَعِذْنِي وَذُرِّيَّتِي مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. خاص طریقہ ہے دعا خدا والوں کا, اور کہ جب کبھی اولاد کے حق میں دعا مانگے, جیسے ابھی میں نے ابتدائی مجلس میں ایک نماز بیان کی آپ کی خدمت میں آج, اس نماز میں سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40, آیت نمبر 40 سیکنڈ رکعت میں جو پڑھی جائے گی 41 سے ملاتے ہوئے, یہ الفاظ کہتے ہیں, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اے میرے پروردگار مجھے نماز قائم کرنے والا قرار دے.
وَمِن ذُرِّيَّتِي، اور جب مجھے نماز پڑھنے والا قائم کرنے والا قرار دے تو میری ذریت میں سے بھی نماز قائم کرنے والا قرار دے. اللہ اکبر. اگر شکل دعا میں تربیت کا مسئلہ بیان کرنا ہو خدا کی بارگاہ میں تو سنت انبیاء یہ کہ پہلے اپنے لیے دعا، پھر اپنی ذریت و اولاد کے لیے. اسی انداز سے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، وَأَعِذْنِي وَذُرِّيَّتِي، اے خدا اے خدا مجھے بچا لے، مجھے پناہ میں رکھ. یہ اعِذْنِي وہی لفظ ہے اس کو آپ پڑھتے ہیں اعوذ، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق، دو سورہ قرآن مجید کے کہتے ہیں مَعُوذَتَيْن، ان دو سوروں میں لفظ استعمال ہوا آؤزو آؤزو، میں پناہ چاہتا ہوں، میں پناہ طلب کرتا ہوں. اور اسی کا صیغہ امر بنا آئز آئزنی، اے خدا مجھے پناہ میں رکھ. وذریتی، اور اے خدا میری ذریت کو بھی پناہ میں رکھ. کس سے؟ من الشیطان الرجیم، اس شیطان سے کہ جو رجیم ہے. اللہ اکبر. جناب حنا خاتون جناب عمران کی شریک حیات ہیں، اور جناب حنا خاتون کو جناب عمران سے خدا نے بیٹی عطا کی، نام رکھا مریم. اور حنا خاتون نے جب اللہ نے آپ کو بیٹی عطا کی تربیت اولاد میں، جملہ بہت اہم ہے کہ جو کام بیٹی کر سکتی بیٹا کیسے کرے گا، جو بیٹا کر سکتا ہے بیٹی کیسے کرے گی؟ غور کیجئے گا، پریشانی کی بات نہیں ہے. بسا اوقات بیٹا ہوتا ہے وہ کام نہیں کر پاتا اور بیٹی وہ کام کر لیتی. سورہ آل عمران نے پروردگار نے اس پورے واقعے کو بیان کیا. جب حضرت حنا خاتون گیا، بجائے بیٹا ہونے کے بیٹی ہو گئی. آپ نے منت مانی تھی کہ جو میرے شکم میں، میں اس کو خدا کے گھر کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی. اور جب آپ کی ہوئی ولادت تو بجائے بیٹے کی بیٹی ہو گئی. آپ پریشان ہوئی اور آپ کے الفاظ کہ پروردگار یہ بیٹی ہے، وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، اور یہ بیٹی بیٹوں کی طرح نہیں ہو سکتی ہے. اللہ اکبر. پھر آپ فرماتی دعا کرتے ہوئے کہ اُعِیذُھَا بِکَ، میں اس کو تیری پناہ میں دیتی ہوں. وَذُرِّیَّتَھَا، اور اس کی ذریت کو تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان رجیم کے شر سے. بات واضح ہو رہی کہ سیرت انبیاء ہے، سنت ائمہ ہے کہ اپنے بچوں کے لیے یہ دعا مانگیے، اور اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو شامل کیجیے. اگر آپ کو پناہ نہ ملے تو بچوں کی پناہ بھی خراب کر دیں گے آپ. وَأَعِذْنِي، اے خدا مجھے اپنی پناہ میں رکھ. اور ذریتی، اور میری ذریت کو اپنی پناہ میں رکھ. ذریت کہا مولا نے، اولاد نہیں کہا. کیوں؟ دعا تو اولاد کے لیے تھی. اب بات واضح ہو رہی ہے کہ امام کی نگاہ میں دورس مسائل ہیں، صرف اولاد نہیں بلکہ ذریت، تمام اولادیں، سلسلہ بسلسلہ بسلسلہ.
نواسے نواسیاں پوتے پوتیاں سب آ گئے اس میں، ذریت اذنی اور ذریت. من الشیطان الرجیم، پھر امام نے اس شیطان کے حوالے سے خدا سے بات کی دعا کی شکل، فَإِنَّكَ اے خدا تو نے اسے پیدا کیا، اور تو نے اسے پیدا کرنے کے بعد، اللہ اکبر، تو نے اسے اختیار دیا. آئیے یہ وضاحت آغا جوادی نے صحیفہ کاملہ کی مختصر شرح میں اس طرح بیان کی. جناب آدم علیہ السلام کو جب اللہ نے بنایا اور شیطان نے آدم کی اولاد کے مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے خدا سے اپنے لیے اولاد مانگی، خداوند حکیم نے، خدا صمد نے شیطان کو بھی صاحب اولاد کرنے کا وعدہ کیا، اس کے بھی اولاد ہوگی، آپ کی بھی اولاد ہوگی. یہ بہکائے گا یہاں تک کہ خون میں شامل ہو کر دوڑے گا. پروردگار نے بروایت امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام جناب آدم علیہ السلام نے پروردگار کی بارگاہ میں شکایت کی کہ پروردگار میری اولاد کہاں جائے گی؟ پھر پروردگار نے فرمایا، آدم ہم نے تمہاری اولاد کے لیے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم ارادہ گناہ پر گناہ نہ لکھیں گے. شیطان ارادہ کروا سکتا ہے، گناہ نہیں. غور کیجئے گا، شیطان آپ کے ہاتھ نہیں پکڑتا کہ آپ سے کہے چھری چلا دو. شیطان آپ کے قدموں کو حرکت نہیں دیتا، وہ تو آپ کے ارادے پر اثر انداز ہوتا ہے. بالکل جیسے مثال ہمیشہ پڑھی جاتی ہے کہ جناب سارا کے پاس جب شیطان آیا ہے ایک شکل ناسے میں، اب جناب ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کے گئے ہیں ذبح کرنے کے لیے اس خواب کے پیغام کی بنیاد پر، تو قرآن نے بیان کیا گیا تو شیطان نے آ کر در نبی پر شکل واعظ میں جناب سارا سے کہا کہ تمہارے شوہر کا دماغ کام نہیں کرتا، بھلا خواب دیکھ کر بھی کوئی اپنے بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ وہ گئے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے. شیطان نے کیا کیا؟ شیطان نے وسوسہ پیدا کرنے کی کوشش کی. اب اگر آپ نہ پہچانتی اسے، کہتی یہ نصیحت کر رہا ہے، میرے شوہر نے کیا کر دیا، ہائے اور وائے کر دیتی، اچھا ایسا ہوا، بالکل جیسے آپ کا ہمارا چلو تھا، اچھا ایسا ہوا، ابھی دیکھتا ہوں اس کو کیسے کر سکتا ہے وہ کام. دیکھیں گے آپ، بولیں گے آپ، لڑیں گے آپ. نہ شیطان دیکھتا ہے، نہ بولتا ہے، لڑتا ہے. آپ لڑ رہے تھے، آپ بول رہے تھے، اس نے کیا کیا؟ خالی ایک چنگاری ہے ارادے میں وہ لگا دی. امام فرماتے ہیں کہ اللہ نے آدم سے فرمایا کہ ارادہ گناہ تمہاری اولاد اگر کرے گی تو ہم ارادہ گناہ پر کوئی اس کا مواخذہ نہ کریں گے. بہت غور کیجئے گا، شیطان کو الزام دینے والے یاد رکھیں، شیطان اگر وسوسہ ارادے میں ڈالتا تو ارادے پہ گناہ لکھا نہیں جاتا. گناہ کب لکھا جائے گا؟
जब इंसान वो बुराई कर बैठे, फिर खुदा फरमाता है कि जब बुराई कर बैठे तुम्हारी औलाद, तब भी मैं एक के बदले एक ही सजा लिखूंगा उसके लिए। इसके बरक्स आदम, अगर तुम्हारी औलाद अच्छाई का इरादा करेगी तो उसके लिए एक नेकी लिखवा दूंगा, और अगर नेकी कर बैठे, अच्छाई कर बैठे, तो उसको एक के बदले दस नेकियां अदा करूंगा। और फिर बुराई करने के बाद अगर तौबा कर ले तो मैं माफ कर दूंगा, यहां तक कि मौत गर्दन तक आ पहुंचे, हलक तक आ पहुंचे। बात वाजी हो रही है कि आदम अलैहिस्सलाम को हमारी बड़ी फिक्र थी। आपने खुदा से बड़े डिस्काउंट्स लिए हैं शैतान के मसले, और हम उस डिस्काउंट को जाया कर रहे हैं। इमाम के अल्फाज यहां पर फरमाते, फइन्नका खलक्तना व अमरतना व नहीतना और रगबतना और रगबतना फी सवाब मा अमरतना। इमाम फरमाते खुदा की बारगाह में दुआ मांगते हुए, ए खुदा तूने हमें पैदा किया, इन्नका खलक्तना तूने पैदा किया है, वह अमरतना और तूने ही हमें अम्र और नहीं अता फरमाई अच्छाई बुराई के मामलात में, रगबतना फी सबाब मा अमरतना और तूने ही रगबत दिलाई कि अगर हम तेरी की हुई बात पर अमल करेंगे तो सबाब मिलेगा, और तूने ही डराया कि अगर हम तेरी बात जिससे तूने मना किया उसे अंजाम देंगे तो अजाब मिलेगा, और तूने ही शैतान को हमारा दुश्मन करार दिया जो हमेशा मक्कारी करता रहता है। और इससे हमारे ऊपर वो इख्तियार दे दिया है कि हमारी रगों में खून की तरह दौड़ रहा है। अल्लाहु अकबर। ये एक हिस्सा दुआ का आपकी खिदमत पे तिलावत किया गया। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम और तरबियत औलाद में दुआ का अंदाज, दुआ नंबर 25 पढ़ना मत भूलिए, अपनी मामूलात में शामिल कीजिए। मुश्किल नहीं है, किताब का नाम सहीफे कामिला है, वरना आप सर्च करके भी निकाल सकते हैं। तो सहीफे कामिला की दुआ के एतबार से और चौथे इमाम के पैगाम के लिहाज से और तमाम आइम्मे मासूमीन की बारगाह मुकद्दस से करबला को आइडियल बनाते हुए आशूर कुल्लो यौमिन आशूरा की मुस्बत पहलू से गौर करते हुए कि तैयारी ऐसी हो कि इंसान फिर किसी भी हादसे के मुकाबले पर परेशान ना हो। और आज जाते जाते आपकी खिदमत में दो मिसालें बयान कर दूं, और ये मिसालें बहुत अहम हैं कि इस उनवान के तहत अगर बयान ना की जाए तो कब की जाएंगी। मां बाप सामने हो तो बच्चे की तरबियत सामने आती, हो सकता है तरबियत सामने आई मतलब क्या, मां बाप के खौफ से काम कर रहा हो, अब्बा बैठे हैं देखो हंसना मत, अब्बा बैठे देखो शरारत मत करना, अम्मा बैठी हैं, तो बच्चा हालत खौफ में अगर मेरे और आपके एहतराम में कोई अपनी शरारत नहीं कर पा रहा वो और बात है, मां बाप के सामने अच्छा काम कर रहा है ये और बात है, अगर मां बाप सामने ना हो असल तरबियत तब सामने आती, क्या तब देखिए क्या कर सकता है और क्या करता है। अल्लाह अकबर।
سلام ہو رقیہ بنت امیر المومنین پر، سلام ہو صفیر حسین مسلم ابن عقیل علیہ السلام. اپنے بچوں کی ایسی تربیت کی، کیا خبر تھی کسی کو کہ دو شہزادوں کا تذکرہ الگ سے ساری کائنات میں کیا جائے گا. تربیت رقیہ کی گواہی دو بچے دیں گے، مسلم ابن عقیل کے بہترین باپ ہونے کی گواہی بچے دیں گے. اللہ اکبر. بچوں نے کس طرح کی گواہی دی؟ دل چاہتا ہے کہ آج دسواں تو شہدائے کربلا کا ہے، ان بچوں کی شہادت کب واقع ہوئی؟ کربلا کے واقعے کے ایک سال کے بعد. ایک سال تک قید میں رہے تو ان کا تو اب دسواں بھی نہیں ہے، ان کی شہادت تو بعد میں ہوئی ہے، لیکن تاریخی اعتبار سے اس میں کوئی شک نہیں کہ کربلا کے بعد مگر شہید تو کیے گئے. اور جب کبھی ہمارے گھروں میں ایک سے زیادہ انتقال ہو جاتے ہیں تو ہم ایک ہی تاریخ پہ تک کو جمع کر لیتے ہیں. مثلا باپ کا انتقال ہوا ایک دن پہلے، ماں کا انتقال دو دن کے بعد ہوا، تو سوئم کر لیں ملا کے. آج کربلا کے شہیدوں کا دسواں، تو کیوں نہ کوفے کے شہیدوں کو ملا لیا جائے. واہ غربت، عجیب بچے تھے دونوں، اور ایسے بچے تھے ایک سال تک قید میں رہے. ایک روٹی 24 گھنٹے میں ملتی تھی، ایک کاسا آب ملتا تھا، دن بھر روزہ رکھتے تھے. ماں باپ سامنے ہوں روزہ رکھوائیں، بڑی خوشیاں ماں باپ کو ہوتی ہیں، افطار کے لیے بچوں کے لیے انتظار کرتے. بچہ دن بھر بھوکا رہا، روزے کے لیے لاؤ اسے اب شربت پلا دیں، اسے کھانا کھلا، اس کی پسند کا کھانا. یتیمان مسلم دن بھر روزے کے ساتھ رہتے تھے اور رات عبادت میں گزارتے تھے. اللہ اکبر. آپ کی سیرت کے بیان کے لیے اتنا بیان کر دینا کافی ہے کہ واقعی سلام ہو ان بہترین عبادت گزاروں کو جو اپنے قاتل سے کہتے تھے اتنی تو مولت دے کہ ہم دو رکعت نماز پڑھ لیں. ماں باپ سامنے نہیں ہے کہ ماں باپ کی وجہ سے نماز پڑھ رہے ہو. یہ تربیت کا اثر تھا، یہ اولاد کی تربیت. وقت شہادت ہے، نہ ماں سامنے نہ باپ سامنے، کتنا وقت کرب اور مصیبت ہے، مگر نماز ہر بچے کے لیے، تربیت اولاد کے لیے شہزادوں کا عملی پیغام ہے، نماز نماز. بچوں کو نماز پڑھنے کے لیے ظالم نے اجازت دی. اللہ اکبر. صرف نماز نہیں پڑھی، نماز کے بعد دست دعا بلند کیے اور فرماتے تھے یا حکیم یا علیم یا احکم الحاکم، اے خدا اے حکمت کے ساتھ فیصلہ کرنے والے، ہمارے اور قاتل کے درمیان فیصلہ کر دے. بچوں کی تربیت بتا رہی ہے کہ دعا گزار ہیں، نماز گزار ہیں. واہ مصیبت. رونے والوں، ایک طرف یہ دو بچے ہیں جن کے سر کاٹے گئے، لاش نہر میں ڈالے گئے. جب کٹے ہوئے سر ابن زیاد کے سامنے پیش کیے گئے، ابن زیاد اپنے مقام سے تین مرتبہ اٹھا اٹھ کے بیٹھ گیا. بچوں کے کٹے ہوئے سروں کو پیش دربار میں کیا گیا، لاشوں کو پانی میں ڈال دیا گیا،
इनका मातम करने वाली माँ रुकैया कूफे के बाजार में बेटों को तलाश करती थी। हाय माँ के लिए बेटे कितने अहम होते हैं। रो के कहती थी, दो बेटे करबला में कुर्बान किए, दो आपके साथ आए थे मेरे वारिस, वो कहाँ रह गए। रोने वालों उनका भी दसवां मनाओ जो करबला में शहीद हो गए। और दिल चाहता है बस आपकी खिदमत में इसका दसवां, के जिसके गले पे तीर मारा गया आज उसका दसवां, जिसके दोनों बाजू काट दिए गए उसका भी दसवां, अरे जिसके सीने पर बर्छी मारी क्यों ना अहले अज़ा पुरसा दें, जी खोल के मातम करें आज उसका भी दसवां है, जिसके जिसके जिस्म पे घोड़े दौड़ा दिए गए। मैं कहूंगा सबका दसवां लेकिन हुसैन गरीब का, जिसके जिस्म को पामाल किया गया, अरे एक अंगूठी उतारने के लिए जालिम ने अंगुश्ते मुबारक को शहीद कर दिया। वाह गुर्बत क्या आलम था मेरे मौला की लाश का, उसका दसवां मनाएंगे। रोने वालों जब दसवां मनाया जाता है ना हमारे यहाँ, तो कब्र पे लोग आते हैं, खानदान के लोग, घर के लोग आते, फातिहा अख़वानी करते, पानी छिड़कते। घर में फातिहा अख़वानी होती है, रोने वालों आए जहरा की बेटियां, कैसी फातिहा अख़वानी, कैसे नजर का इंतजाम, किस तरह सकीना बाप की याद में कब्र पे आए। हाय रोने वालों गरीबों को दसवां मनाते हुए याद रखिएगा मौला हुसैन का दसवां, और आज दसवें का पुरसा लेने के लिए शहजादियां मुंतजर होंगी। अरे सबको याद करना और मोहम्मद को न भूल जाना, जिन पर माँ ने मातम न किया उनका दसवां भी मना लीजिए, जिसको तीन मर्तबा शहीद किया गया उसका दसवां भी मना लीजिए। रोने वालों दसवां तो हो रहा था शहदाए करबला का, हाँ आप मातम करेंगे लेकिन कटे हुए सर अभी दफन नहीं किए गए, बस आखिरी जुमला। शाम के बाजार में कयामत का मंजर था, जब सरे हुसैन को निशाना बनाने के लिए किसी कोठे पर से खातून ने पत्थर उठाया, जनाब ज़ैनब की निगाह पड़ गई, तड़प गई, फरमाती थी परवरदिगार मेरे भाई ये कटे हुए सर को ये मारना चाहती है, इसे इसकी मोहलत ना देना। अरे भाई के सर पे पत्थर मारा जाए बहन कैसे बर्दाश्त। अल्लाह वला नतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन। Oh, the tar-ra-i-da.